नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आजकल एक मसला बहुत ज़्यादा पेश आ रहा है मसाजिद के अंदर। मसला ये कि बहुत से लोग ये मिजाज रखते हैं कि बच्चों को लाना चाहिए मस्जिद में, और अगर वो मस्जिद में आने के बाद शरारतें करें, शोर व गुल करें, तो बहुत से दूसरे लोगों की नमाज़ों में खलल पड़ता है। तो बहुत से दूसरे लोग ये मिजाज रखते हैं, बड़ी शिद्दत के साथ कलाम करते हैं कि इनको क्यों लेकर के आए हैं। तो अब दो तरह के लोगों में टकराव होता नज़र आता। एक ये कहते हैं कि सब यहाँ पर नहीं आएंगे बच्चे, तो मस्जिद में नहीं आएंगे तो नमाज कहाँ सीखेंगे। और दूसरे लोग कि भाई इनको क्यों लाया जा रहा कि ये अभी यहाँ पर शोर गुल कर रहे हैं। बहरहाल दोनों तबकात जो होते हैं, दोनों तरह के जो लोग होते हैं, बड़ी शिद्दत से पेश आते हैं। लाने वाले भी अपनी शिद्दत पर कायम है कि भाई लाना चाहिए, लाएंगे नहीं तो फिर सीखेंगे कहाँ। आइए, क्या मस्जिद में बच्चों को लाया जा सकता है या नहीं। इसी तरीके से एक मसला कि फिर वही बच्चे अगर सफ़े अव्वल में खड़े हो जाएं तो क्या वो बच्चे सफ़ में खड़े हो सकते हैं सफ़े अव्वल में या नहीं। तो आप हमारे साथ बने रहें, इंशाअल्लाह आज पूरी मालूमात आपको हम देंगे। पूरी मालूमात लेकर के आप जाएं और पूरी हम इंशाअल्लाह कुरान और हदीस की रोशनी में गुफ्तगू करेंगे। ये पहली बात तो हमें ये समझना चाहिए कि देखिए, जो बच्चे हैं, तो बच्चे अगर नाबालिग हैं और साथ ही साथ वो नाबालिग बच्चे समझदार भी नहीं हैं। ऐसा नहीं है, कुछ नाबालिग बच्चे होते हैं लेकिन समझदार होते हैं। मैं बात कर रहा हूं उनकी, जो बच्चे नाबालिग हैं और साथ ही साथ समझदार भी नहीं। उनको नहीं इतना शऊर, वो नहीं जानते इस बात को कि ये मस्जिद है या मार्केट है, बाजार है। ना ही उनको इस शोर गोगे के साथ कोई मतलब, शोर शराबे से कोई मतलब। वो चाहे तो नमाज पढ़ने लगते हैं और कभी वहाँ पर ही नियत तोड़ करके मस्जिद में दौड़ भाग शुरू कर देते हैं। तो इस तरह के बच्चे जिन्हें ना ये मालूम है कि ये मस्जिद है या बाजार है या नानी का घर है या अपना घर है, कोई उन्हें शऊर नहीं है, तो ऐसे बच्चों को मस्जिद में नहीं लाना चाहिए। वो जो हदीस में आका ने मना फरमाया है कि आप मस्जिद में बच्चों को ना लाओ, पागलों को ना लाओ, जिसमें आका फरमाते हैं जन्निबू मसाजिदकुम बिस्सिबियानी वल मजानीन, तो उसका मतलब यही है कि ऐसे बच्चे नहीं लाना चाहिए। अब आता मामला, बच्चे तो नाबालिग ही हैं मगर बाशऊर हैं। वो जानते हैं कि ये मस्जिद है, उसके आदाब भी जानते हैं, इमाम को भी समझते हैं, लोगों को भी समझते हैं, और ये जानते हैं ये मस्जिद है और इसका क्या अदब है, और साथ ही साथ उनको दीनी मालूमात भी है। वो अच्छे से नमाज भी पढ़ना जानते हैं। तो अब ऐसे बच्चे अगरचे नाबालिग हों मगर समझदार हों तो लाना चाहिए, फिर मस्जिद में लाना चाहिए। जो आका का वो फरमान है, आका फरमाते हैं मुरू औलादकुम बिस्सलाह, कि तुम अपने बच्चों को नमाज का हुक्म दो और उनकी उम्र 7 साल की हो। तो उसका मतलब यही है कि हो नाबालिग मगर समझदार हो तो आप उनको ला सकते हो। अब यहां तक मसला आता है कि ऐसे बच्चे अगर सफ़े अव्वल में खड़े हो जाएं तो उस सूरत में इन बच्चों के, जो नाबालिग अगरचे हैं मगर समझदार हैं, इनके सफ़े अव्वल में खड़े होने से कोई हर्ज नहीं है। ना नमाज में कोई खराबी, ना ही किसी की सफ़ होगी, सब जमात कटेगी, कोई हर्ज नहीं है। कब? जबकि एकाध बच्चा हो तो आप पहली सफ में भी उसको मर्दों के साथ खड़ा कर सकते हैं। और अगर ऐसे ही नाबालिग बच्चे समझदार हैं और कई एक बच्चे हैं, तो फिर उसूल ये है कि सबसे पहले मर्द खड़े हों, उसके बाद ये नाबालिग समझदार बच्चों की जमात खड़ी होना चाहिए। मगर नहीं है ज़्यादा बच्चे, बल्कि एकाध बच्चा है और है समझदार, तो वो सफ़े अव्वल में भी खड़ा हो सकता है। अब वो बहुत से लोग जो अपने आते हैं बाद में, इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं, वो सफ़े अव्वल में खड़ा हुआ बच्चा, ऐसे में वो आते हैं बेचारे को उठा करके, कभी कोई उसे इधर पहुंचा देता कोने में, तो कोई पीछे को धकेल देता उठा करके, वो नमाज में। ये आते हैं तो आकर के जो है उसको उठा कर कभी इधर को रख देंगे, कभी उधर को कर देंगे। ये गलत है। अब अगर वो बच्चा है लेकिन है समझदार, तो उसको फिर कहीं भी खड़ा करने की जरूरत नहीं है। वो अब मर्दों की जमात में भी खड़ा हो सकता है। इससे आपने बहुत कुछ समझ लिया होगा
کہ اب ایک مسئلہ یہ آتا کتنی عمر تک کے بچوں کو ہم مسجد میں لا سکتے ہیں اور کتنی عمر کے بچوں کو مسجد میں نہیں لا سکتے ہیں۔ تو جو احادیث سے ثبوت ملتا ہے، آقا نے فرمایا کہ تم اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو جب ان کی عمر 7 سال کی ہو۔ تو اس سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ 7 سال میں اگر تربیت اچھی ہو جائے تو بچے بالغ ہو جاتے ہیں، سمجھدار بھی ہو، بچے بالغ نہیں، بچے سمجھدار ہو جاتے ہیں اگر تربیت اچھی ہو جائے۔ ایسے بچوں کو مسجد میں آپ لا سکتے ہو۔ اس لیے اب آپ یہ سمجھ لیجئے کتنے ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو ہیں تو بزرگ مگر سمجھداری کا معلوم پتہ نہیں ہے انہیں، بہت اجڈ پن ہے ان کے اندر، مگر ہے صاحب وہ عمردار، سمجھ رہے ہیں تو بالغ، وہ ہیں تو نوجوان، مگر معاملہ ان کا یہ ہے کہ نہ تو اتحیات کا پتہ نہ دعائے قنوت کا پتہ۔ لیکن صاحب مجال ہے، ان کو کوئی کیوں نکالے گا؟ کیونکہ وہ تو بزرگ ہیں صاحب، وہ تو نوجوان ہیں۔ کیا مسجدوں کے اندر جوان لڑکے شرارتیں کرتے نظر نہیں آتے؟ وہ بھی کرتی ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے دار و مدار اس بات پر ہے کہ بچے اگر نابالغ ہوں لیکن سمجھدار ہوں تو ان بچوں کو مسجدوں میں لانا چاہیے۔ اب وہ جو آپ نے دیکھا ہوگا کبھی ترکی، کبھی فلاں جگہ، کبھی فلاں جگہوں پر کہ بچوں کو مسجدوں میں لانے کی جو ہے تلقینیں کی جا رہی ہیں اور ان کے اندر ایک جذبہ پیدا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اس طرح کے انعامات بھی گھوشت کر دیے جاتے ہیں کہ جو بچے 40 دن تک مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں گے تو ان کو سائیکل گفٹ دی جائے گی۔ اس طرح کے ان کے جذبات کو بڑھایا جا رہا ہے، سمجھے؟ اچھی پہل ہے وہ، لیکن وہ کن بچوں کے لیے ہونا چاہیے؟ جو بچے نابالغ اگرچہ ہوں مگر سمجھدار ہوں، تربیت یافتہ ہوں، ان کو لانا چاہیے۔ اچھی بات ہے جو یہ سوچ رکھتے ہیں کہ اگر بچے مسجد میں نہیں آئیں گے تو پھر یہ کب ان کو لایا جائے گا؟ بچپن میں جیسے لکڑی کو موڑ دو ویسے مڑ جاتی ہے۔ اگر ہم بچوں کو آج ہی ان کا رخ مسجد کی طرف کریں گے تو یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیتیں اچھی کریں اور ساتھ ساتھ میں نابالغ اگر ہوں تو مسجد میں لے کر کے جائیے۔ ان کی عادتیں اگر آج بچپن میں بن گئی تو انشاءاللہ بڑھاپے تک مسجد میں جانے کی عادت بنی رہے گی۔ اور وہ لوگ کہ نہ بچوں کو نہ لاؤ مسجد میں، سمجھ رہے ہیں؟ ارے بھائی کیوں نہیں لاؤ؟ انہیں نہ لاؤ جو شرارتی ہیں، انہیں نہ لاؤ جو مسجد کے آداب نہیں جانتے، انہیں نہ لاؤ جو پیشاب پخانہ بھی کر سکتے ہیں وہاں پر، ایسوں کو لانا منع ہے گا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں؟ اس لیے ان باتوں کو سمجھنا ضروری ہے۔ یہ ایک طبقہ اچھی خاصی اس بات پر فوقیت دیتا ہے، اس بات کو ترجیح دیتا ہے کہ بچوں کو لانا چاہیے، اور وہ لوگ جو منع کرتے ہیں تو شاید نیت ان کی بھی ٹھیک رہتی ہے، ایسے بچوں کو نہیں لانا چاہیے جو شرارتی ہیں، مسجد کے آداب نہیں جانتے، شور و غل کرتے ہیں۔ اب آپ کی بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، آقا نے مسجد میں بچوں کو لانے کا بھی حکم دیا ہے اور آقا نے مسجد میں بچوں کو لانے سے منع بھی فرمایا ہے۔ تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، کن بچوں کو لایا جا سکتا ہے اور کن کو نہیں لایا جا سکتا ہے۔ ساتھ ساتھ میں پہلی صف میں اگر کھڑا ہو جائے ایسا بچہ جو سمجھدار ہے اور بالغ ہے تو اسے ہٹانے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، نہ ہی کسی کی نماز پر اس سے اثر پڑتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ نے میری یہ بات سمجھ لی ہوگی، اس بات کو شیئر کیجئے۔ اب یہ تبھی تو ہوگا، اچھا تب ہوگا کہ باپ خود جائے اور ساتھ ساتھ میں اپنے بیٹے کو ساتھ میں لے کر کے جائے، اچھی تربیت دے، مسجد کے آداب سکھائے تو کیا ہی اچھا ہو۔ کیونکہ یہ چھوٹے چھوٹے بچے عقلیں کم ہوتی ہیں مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اندر کاپی کرنے کا، نقل کرنے کا، احساسات کا مادہ بہت رکھا ہے۔ یہ ماں باپ کو جیسا کرتے دیکھتے ہیں ویسا ہی کرتے ہیں۔ جب ماں باپ نمازی ہوں گے تو امید یہی ہے انشاءاللہ کہ بچے بھی نمازی بن جائیں گے، اور جب باپ ہی نمازی نہ ہوگا اور پھر وہ یہ چاہے کہ میری اولاد ولی بن جائے تو ہو سکتا ہے ایسا بطور کرامت، مگر ایسا اصول اور ضابطہ نہیں ہے، قانون یہ نہیں ہے۔ اس لیے خود بھی نمازیں پڑھیے، سمجھدار بچوں کو بھی مسجد میں لے کر کے آئیے، اور جو نابالغ سمجھدار نہیں ہیں، مسجد کے آداب نہیں جانتے، ان کو مسجد میں مت لے کر کے آئیے۔ میری گفتگو سمجھ چکے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ بات میری بہتر لگ رہی ہے، کیونکہ میں دیکھتا ہوں، میں بھی ایک امامت بھی کرتا ہوں الحمدللہ، تدریس کے فرائض بھی انجام دیتا ہوں مدرسے میں، مجھے دونوں طرح کے تجربات ہیں، اس لیے میں نے چاہا یہ ویڈیو آپ تک پہنچاؤں۔ ہمارے عزیز معروف بھائی نے میرے پاس ایک اسی طریقے کا پیغام بھیجا تھا کہ حضرت اس عنوان پر ایک ویڈیو ضرور بنائیے، کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں مساجد میں ان باتوں کو لے کر کے ہی بڑے اختلافات اور جھگڑے کی نوبتیں آ جاتی ہیں گی۔ اس لیے ان ویڈیو کو پہنچائیے لوگوں تک، اصل صحیح پیغام پہنچائیے۔ آپ کو اگر یہ بات صحیح لگ رہی ہے اس کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے، خود بھی نمازیں پڑھیے، گھروں میں بھی اسلامی ماحول بنائیے، بچوں کو اپنے ساتھ مسجد میں لے کر کے جائیے، اچھی تربیت کیجئے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کے مستقبل کو روشن فرمائے۔ جو بھی بچے بچیاں دینی
دینی دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں سب کے مستقبل کو روشن فرمائے، جو امتحانات کے مرحلے سے گزر رہے ہیں اللہ سب کو ممتاز نمبروں سے کامیابیاں عطا فرمائے، پڑھ لکھ کر خدمت دین خدمت خلق کرنے کا جذبہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔